सादिया बाजी ते वाली निशानी याद करो। हमने किसकी पढ़ी थी? कल हम कर नहीं रहे थे ग्रुप्स का, परसों। ये दिमाग ही ऐसे है। कल अभी हम। ऐसे तो बोलना रिवाइज ही की है, नहीं एक है दफा रिवाइज की है। सादिया, कोई ये बात वर्ड नहीं। बिल्कुल मैंने मना किया हुआ है बोलने से। दिमाग बिल्कुल आपका जबरदस्त किस्म का है। ता जो है अलामत मुजारे है, ठीक है। और इसका मतलब होता है तुम, ठीक है। और आगे आपने बताया जी। आइन काफ लाम, ये मादा है अकल। और वाव नून आपने बताया जमा मुजक्कर के लिए होता है, ठीक है, ये बताया था आपने। तो अब इन निशानियों को देखते हुए मेरा सवाल ये था कि लफ्ज इसम है, फेल माजी है कि फेल मुजारी है। तो अब क्योंकि अलामत मुजारी है तो फिर इसका मतलब है कि ये लफ्ज फेल है और फेल मुजारी, यानी कि जो तर्जमा है वो हाल और मुस्तकबिल में होगा। दो जमाने पाए जाते हैं ना इसमें, जी मुजारे। ठीक है। तो और तुम जो है, मैंने आपसे पूछा कि गायब है, हाजिर है कि मुतकल्लम है। तो अब तुम, आप गायब बंदे को तो तुम नहीं कहते ना, कि तुम बात सुनो। किसको कहते हैं? जो हाजिर होता है, जो मौजूद होता है, जो सामने हाजिर। होता है। हाजिर। तो ये हाजिर के लिए होता है, ठीक है। तो अच्छा तुम तुम का मतलब, इसका त का मतलब होता है तुम। तुम वाव नून का हुआ तुम सब, तुम सब। तो क्या तर्जमा करोगे? ताकिलूना, तुम सब। ताकिलून का रूट वर्ड मतलब नहीं समझ आ रही। त का ता, मतलब हो गया तुम, वाव नून का सब, तुम तुम सब। एन काफलाम का क्या लफ्ज क्या बनता बना? है? उर्दू का लफ्ज है। सिर्फ मादे को पढ़ो ना, क्या ताकिलून बन रहा है? एन काफलाम तो क्या समझ नहीं आ रही मुझे। कॉल उर्दू का कॉल तो नहीं लफ्ज है बना। बेटा, सादिया, आइन का अफलाम। दिमाग में नहीं आ रहा। सिर्फ आइन का अफलाम को पढ़ो ना। वो पढ़ रही हूँ लेकिन फिर भी नहीं आ रहा है। कलम। कलम तो नहीं। आइन से शुरू करो ना, तुम ये मैंने लिख दी है। अकल। हाँ, अकल उर्दू का मुझे वर्ड है। अकल। ठीक। तुम सब अकल, अब हाल और मुस्तकबिल में करना है। तुम सब अकल रखते हो, रखोगे, ओके। ठीक है। तुम सब जी। अकल रखते हो रखोगे। रखते हो, यानी कि अभी प्रेजेंट में भी रखते हो और आइंदा भी रखोगे। रखते हो, रखोगे। चलिए अगला बच्चा आ जाए। आसिया, आप मौजूद हो क्लास में? जी जी जी, मैं मौजूद हूँ। जी। आपके लिए वर्ड है अ, अखजना। अ अखजना। सबसे पहले आपने रूट वर्ड ढूंढना है और इसको हिस्सों में तोड़ना है। अच्छा, माइक ऑन कर लो अपना। जी जी, इसमें जैसे शुरू में अलिफ आ गया है, हमजा आ गया है, तो ये यतान हो गया, तो ये हो गया फेल मजारे, ये अलग हो जाएगा। पहले बेटा आपने रूट वर्ड तलाश करना होता है, उसके बाद उसके पीछे और आगे के वर्ड्स देखने होते हैं। जी ठीक है। तो खे जाल और नून हो जाएगा, खजन रूट वर्ड हो जाएगा। तो अलिफ क्यों आया हुआ है इसके बाद? इसके बाद नून के बाद अलिफ क्यों आया हुआ है? मुजारे में आता है नून के बाद अलिफ? मुजारे में तो हमने पढ़ा आ, ही नहीं। हमने कहा था इसम की तरह अलिफ नून आता इसम। है या वाव नून आता है मुजारे के। दो हो तो अलिफ नून, और ज्यादा हो तो वाव नून। मुजारे के ऐसे बनता है।
اگر ٹو ہیں جی تو الف نون، جس طرح ہم الف نون تسنیہ ان کے دو کے لیے، اور واو نون ہوتا ہے جمع، یہ مضارع میں لگتا ہے اینڈ پہ. ٹھیک ہے، خالی الف تو آتا ہی نہیں ہے مضارع میں. اچھا، صحیح صحیح ہے، اس کا نہیں میرے ذہن میں تھا. ہاں، تو اسی لیے پریکٹس سے پھر یہی آتا ہے نا، یہ جتنی پریکٹس جی کرتے جی ہیں اتنی سمجھ آتی جائے جی گی. جی مضارع کی جی اور اسم کی اینڈنگ سیم ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اسم کی اینڈنگ بھی ایسی ہوتی ہے الف نون واو نون پہ، اور مضارع کی اینڈنگ بھی الف نون واو نون پہ ہوتی ہے. ان کی اینڈنگ دونوں کی سیم ہوتی ہے. اور اگر الف نون واو نون نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ نہ یہ اسم ہے نہ مضارع ہے. تو تیسری کیا چیز رہ گئی؟ تین چیزیں تو پوچھی ہیں میں نے. پھر وہ تو ماضی ہو گیا. ماضی ہو گیا. ٹھیک ہے، جی اب حمزہ جو ہے وہ لازمی نہیں کہ مضارع کا ہی ہو، مادے کا اپنا حمزہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ جی جی بالکل ہو سکتا ہے، ہو اب یہ لفظ سکتا تھا ہے. اخذ، اردو کا لفظ ہے کہ نہیں؟ اخذ، جی بالکل ہے اردو کا. اخذ کرنا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اخذ کرنا کوئی نتیجہ نکالنا یا کچھ، مطلب اس طرح سے ہوتا ہے. بالکل. تو یہ اخذ جو ہے یہ اس کا مادہ ہے. تو یہ حمزہ جو ہے یہ صحیح صحیح مضارع کا نہیں ہے بلکہ مادے کا ہے، صحیح. روٹ ورڈ کا ہے. ٹھیک ہے، تو جی اس کا مطلب ہے کہ اس کے شروع میں نہ تو کوئی اسم کی نشانی ہے کیونکہ، نہ اور مضارع نہ کی. اس کے شروع میں علامت مضارع ہے. اگر یہ حمزہ مادے کا ہے تو پھر اس کے علاوہ تو کوئی حمزہ نہیں ہے نا، نہ یا ہے نہ تا ہے نہ حمزہ ہے نہ نون ہے. ٹھیک ہے، تو نادیہ پر یہ فرق کیسے ہم کریں گے کہ یہ مضارع والا الف نہیں ہے؟ اسی یعنی لیے تو کیا کہا ہے نا روٹ کہ کو ڈھونڈنے کے بعد ہی پتہ چلے پہلے گا؟ مادہ ڈھونڈنا ہے. ہاں صحیح صحیح اسی لیے صحیح. تو کہا ہے کہ لفظ ٹھیک کو ٹھیک. توڑنا سیکھو. جب لفظ توڑ کے روٹ ورڈ ہوں. نکال لو گے تو پھر آپ کو جو ایکسٹرا چیزیں ہیں وہ بتائیں گی جواب. جی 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 صحیح اگر آپ صحیح ڈائریکٹ صحیح. کرنے کی کوشش کرو گے تو پھر غلطیاں ہوں گی. بالکل بالکل دو صحیح. حرفی مادہ تو نہیں ہوتا نا. جی اور میں نے آپ کو یہ اب بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ شروع میں جو مضارع ہوتا ہے اس کے شروع میں نون ہوتا ہے ہم کے لیے، اور ماضی میں نون الف ہوتا ہے اینڈ پہ ہم کے لیے. یہ بھی آپ لوگ نوٹ کر تو لو یہ جمع، جی کہ جمع ہو مضارع گیا کے یہ. اندر شروع میں نون آئے گا مضارع میں مادے سے پہلے. ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب ہوگا ہم سب. اور جو ماضی ہے اس میں کیونکہ شروع میں تو کوئی علامت مضارع ماضی کی تو کوئی علامت نہیں ہے نا، روٹ ورڈ سے ڈائریکٹ شروع ہوتا ہے. اس کے مادے کے بعد اکیلا نون نہیں آتا، نون الف آتا ہے ہم کے میننگ میں. مادے کے بعد کیا آتا ہے؟ نون الف نا. اس کا مطلب بھی ہوتا ہے ہم. ماضی میں اینڈ پہ نون الف نا آتا ہے اور مضارع کے شروع میں نون آتا ہے. یہ بھی ایک نشانی یاد کر لو. اگر اینڈ پہ نہ ہے تو وہ ماضی ہے، اور شروع میں صرف نون ہے تو وہ مضارع ہے. نوٹ کر لیا، لکھ لیا آپ لوگوں نے؟ جی لکھ لیا. مادے سے پہلے نون ہوگا تو اس کا مطلب ہم ہوگا، اور مادے کے بعد نون الف نہ ہوگا تو اس کا مطلب ہم ہوگا. شروع میں نون ہے تو مضارع، اینڈ میں نون الف نہ ہے تو ماضی. پہلی نشانی کی علامت مضارع نہیں ہے، نہ کوئی اسم کی نشانی ہے، نہ ال ہے نہ اضافی میم ہے. ٹھیک ہے، نہ اینڈ پہ تنوین ہے، اور نون الف نہ جو ہے وہ بھی ماضی کے اینڈ پہ آتا ہے. ٹھیک ہے، تو اخذ کا کیا مطلب ہوا؟ نتیجہ. بالکل، نکالا. اخذ کیا، نکالا، پکڑا، لیا. نون الف نہ ہم نے. ٹھیک ہے، یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے؟ وہ از، اور از کا مطلب ہوتا ہے جب. وہ از اور جب اخذنا لیا ہم نے میثاق. میثاق کہتے ہیں قسم کو، وعدے کو. اور جب لیا ہم نے وعدہ بنی اسرائیل سے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب ہم نے وعدہ لیا
بنی اسرائیل سے لا نہیں تا تم عبد عبادت. اب یہ علامت مضارع آ گئی نا. جی نہیں تم سب عبادت کرو گے الا اللہ سوائے اللہ کے. یعنی کہ یہ میں نے اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے بنی اسرائیل سے یہ وعدہ لیا تھا کہ تم سب عبادت نہیں کرو گے سوائے اللہ کے. اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے. آئی سمجھ؟ جی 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 سبحان اللہ. تو تعبدون اس کو بھی دیکھ لو. لا میں نے آپ کو بتایا تھا لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. ٹھیک ہے. دو لا ہیں جو مضارع سے پہلے آتے ہیں. یہ لکھو لا دو طرح کے ہوتے ہیں. لا دو طرح کے ہوتے ہیں جو مضارع سے پہلے آتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر اس کے بعد پورا مضارع کا لفظ ہے, اگر اس لا کے بعد پورا مضارع کا لفظ ہے تو وہ سمپل نفی کر رہے ہیں. نفی کا کیا مطلب ہے؟ نہیں جی مطلب نفی کے نہ کے معنی معنوں میں ہے. میں. ٹھیک ہے. نفی کا معنی دے گا. مثلا میں کہوں گی نہیں جاؤ, نہیں میں نے نہیں جانا, میں نے نہیں کھانا, میں نے نہیں پڑھنا. یعنی کہ میں ایک نفی کر رہی ہوں نا, انکار کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. میں نہیں کھاؤں گی, میں نہیں جاؤں گی, میں نہیں پڑھوں گی, میں نہیں آؤں گی. تو اگر مضارع سے پہلے لا ہو اور مضارع مکمل ہو, مثلا مکمل سے کیا مراد ہے کہ یہ پورا ورڈ ہے تعبدون, یعنی کہ اس میں علامت مضارع بھی ہے اور عین بے دال روٹ ورڈ بھی ہے اور آگے واو نون بھی ہے جمع کے لیے. پورا مکمل لفظ ہے. تو اس میں اس لا میں سمپل انکار ہے. یعنی کہ نہیں تم سب بنی اسرائیل سے کیا وعدہ لیا تھا کہ تم سب عبادت نہیں کرو گے اللہ کے سوا. ٹھیک ہے. نہیں کرو گے سمپل نہیں کا مطلب ہے. ٹھیک ہے. اور اسی لا کے بعد اگر فعل مضارع, چلو اس کو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں, بس اتنا یاد رکھنا ہے ابھی فی الحال یہی والا کہ اگر لا ہو تو بس سمپل آپ نفی کر رہے ہو, انکار کر رہے ہو. تو نہیں تم سب عبادت کرو گے اللہ کے سوا. ٹھیک ہے. یہاں تک آج چھوڑ دیتے ہیں, دوسرے والے کو بعد میں دیکھیں گے. اگلا بچہ آ جائے عائشہ. جی نادیہ باجی. اچھا لفظ ہے جی مؤرزون. چلو میں کوئی اور دیکھتی ہوں, ویسے ہے یہ بھی آسان ہی. اچھا یہ بڑا انٹرسٹنگ سا ہے, اس کو میں آپ کو تھوڑا سا مشکل دینے لگی ہوں. مشکل ہے نہیں لیکن تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. افتؤمنون, ف تو می نونا. ذرا اس کو توڑو پہلے.
अच्छा नादिया बाजी, ये ये जो पहला होगा। वाला हमजा है ना, जो वर्ड से अलहदा से है, जी। ठीक है। इस का मतलब होता ठीक है है। क्वेश्चन, व्हाट, क्या। ठीक है। क्या, ये जो सवाल के लिए क्या, ठीक है। ठीक है। अ, अब इसका हम पहले मादा करेंगे नादिया बाजी। जी। अच्छा, यहाँ अलिफ जो है फिर नादिया बाजी, ये अलामत नहीं होगी उसकी मज़ारे की, इसका मीनिंग यहाँ अलिफ का मानी वॉट के मानी में अलामत आ रहा है। मुजारे एक और पहचान बता देती हूँ ना, कि वो रूट वर्ड से जी। पहले लगती है। इसके बीच में तो इतनी सारी चीजें आई ठीक है। हुई हैं। सही है, सही है। तो ये इसी से नादिया पता बाजी चल रहा है हम। कि इसका उस लफ्ज से कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ। इसमें रूट वर्ड आ जाएगा फे ते। लाइन से चलो ना। अ, हम्म, अलिफ तो आपने निकाल दिया ना, अलिफ आपने कहा वो क्या वॉट के मानों में आता है। बिल्कुल। तो फिर पहला तो फे है, वर्ड फे। कितने काउंट करो, एंड पे क्या आपको, आप किस चीज को रिकग्नाइज कर रहे हो? वाव एंड पे वाव नून है नादिया वाव बाजी, नून तो को आपने ये तो। निकाल दिया, ठीक है, जमा मुजक्कर। ठीक है। इसको फौरी बोल दिया करो, जमा मुजक्कर। तो जमा मुजक्कर, और ठीक सब है। के मीनिंग में है। ठीक है। अब इसमें वाव नू निकल गया, फिर हमारे पास बचा फे ते। वाव जो दूसरा वाव है नादिया बाजी, वो वाउल है ना। फे ते वाव। तो उसको भी हम रिमूव कर देते हैं ना जब हमने मादा निकालना है। अच्छा, नहीं। आप पहले वर्ड्स निकाल लो ना, क्या क्या रह गए हैं आपके पास। अच्छा, हमारे पास एंड वाला वाव नू निकाल के हमारे पास हुआ फे ते। हम्म। फे भी तो हर्फ है नादिया बाजी। बिल्कुल ये, पस फिर तो बिल्कुल ये ये भी वो वो वाला है। पस फिर तो के मायनों में आता है। बस, तो फिर फिर, या तो। तो, या तो। बिल्कुल ये भी लदा हो गया। ठीक। फिर हमारे पास आ गया, बचा हमारे पास चार वर्ड्स बच गए। लेटर्स नॉट वर्ड्स। सॉरी, चार लेटर्स बच गए। ते, वाव, और मीम और नून। तो ये हो जाएगा वाव। क्या ये वाव है? हम गौर से देखो इसको। नहीं हम। और से नादिया बाजी बड़ा नजर ही नहीं आ रहा। आप स्क्रीन को बड़ा किया करो ना। ये भी स्क्रीन को बात टच सही करो, है। स्क्रीन बड़ी हो जाती है। अच्छा। अच्छा, ये तो छोटी होगी। डन बात ये। हम्म, ये हम इसके ऊपर वो है ना। हमजा है वाव के बिल्कुल। ऊपर। तो मैंने बताया था ना, हमजा जो है वो तीन प्लेटों के ऊपर आता है। अलिफ के बिल्कुल। ऊपर, वाव के ऊपर, या के ऊपर, जो तीन वॉवल्स हमने हाँ। सीखी है ना। तो असल जी में जी। ये हमजा है, सिर्फ उसने हमजा है, प्लेट ठीक है। इस्तेमाल की हुई है वाव की। ठीक है। ठीक है। तो तो आपने ये वाव तो होगा पढ़ना ही नादिया नहीं, बाजी। आपने तो हमजा पढ़ना है। हमजा पढ़ना है, ठीक है। तो ये होगा ते, हमजा, और मीम नून। चार हैं, तो अब क्या इसमें एक्स्ट्रा दिख रहा है आपको? हम्म, मीम। अब बीच ये का नहीं कुछ समझ आ रहा। में कुछ एक्स्ट्रा आ सकता है? हमजा बीच मीम में नून क्या कुछ। होता है? हमजा मीम नून अमन। तो फिर ये तो हम कितनी दफा वर्ड्स कर चुके हैं। हाँ। तो ते भी फिर नादिया बाजी उसमें आएगा, हर्फ में। ते शुरू नहीं। में रूट वर्ड से पहले ते क्यों आता है? ये अलामत वो मज़ारे। बिल्कुल, मैंने आपको कहा अलामत एहसान। मुजारे मादे से पहले लगता है। बिल्कुल ठीक है नादिया बाजी, समझ आ गई। और मैंने आपको कहा था ना, वाव नून सिर्फ मुजारे के एंड पे आता है या इसम के एंड पे आता है? तो अब ये इसम तो नहीं ठीक है है। ना। ठीक है। समझ आ गई। तो तीन तो ते अल्फाज मैं अलहदा हो पूछ रही जाएगा। हूँ, या वो उसने इसम होना है, या मुजारे होना है, या माजी होना है। हाँ। ठीक है। तो ये ते अलामत पेश है ना मुजारे नादिया है। बाजी। अलामत मज़ारे है। हम्म। तो उसके बाद आ जाएगा अमन, हमजा मीम नून। बिल्कुल ये उसका मादा है। तो इसका मतलब हुआ क्या,
پھر تم کیا پس پھر تم تم سب، سب ام- تم سب امن امن سے ایمان بھی من نکلتا ہے نا؟ ایمان تم سب ایمان لاؤ گے، یا کیا لکھیں گے دو نادیا بادی؟ زمانے آنے ہیں نا، تم سب مضارع میں کتنے زمانے تم آتے ہیں؟ سب ایمان، دو زمانے ہیں، تم سب ایمان ایمان تم لاتے سب ہو ایمان لاؤ گے، رکھ لاتے ہو لاؤ گے، کیا بس تم پھر سب، تم سب کیا پھر تم سب ایمان لاتے ہو یا لاؤ گے؟ ایمان لاؤ لاتے گے، ہو لاؤ ہاں گے۔ ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھو نا کہ کتنے ورڈز آپس میں کنیکٹ ہوئے ہوئے ہیں، علیحدہ علیحدہ ورڈ ہے، ہوں، علیحدہ حمزہ علیحدہ، علیحدہ ہے، فا علیحدہ ہے، یہ تان کا ت ہوں، علیحدہ ہے، واو نون علیحدہ ہے، امن ہوں، علیحدہ ہے، 5 لفظ صحیح، مل کے ایک ورڈ آپ کو دکھ رہا ہے، حالانکہ اس میں 5 علیحدہ ہاں، علیحدہ الفاظ آپس میں جوڑ کے آئے ہوئے ہیں۔ تو صحیح، لفظ کو توڑنے کی پریکٹس ہم جب تک نہیں کریں گے ہمیں ترجمہ کرنا نہیں آئے گا، صحیح، ٹھیک ہے؟ صحیح۔ تو ہم نے بیسکلی، لیکن اس سے نادیہ بادی ہم نے نئی چیز سیکھی کہ جیسے یہاں پہ آپ نے الف کا ہمیں یہاں پہ اس کانٹیکس میں نیا معنی سکھایا کہ اس کا مطلب کیا یا واٹ میں میں نے آتا شروع ہے۔ آپ کو بتایا تھا نا، حمزہ کو 6-7 قسم کے ہوتے ہیں جو شروع میں آتے ہیں، صحیح، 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 ٹھیک ہے؟ جی ایک تھینک یو۔ اسم ہمارے اردو میں جو ہے اسم، اسم میں بھی آپ نے دیکھا ہے ہوں، اکبر، اصغر، احسن، اجمل، ہوں، یعنی کہ یہ سب ہوں، نام ہے نا، جی لیکن آپ نے دیکھا ہے روٹ ورڈ سے پہلے حمزہ لگی ہوئی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بالکل، سب سے بڑا، احسن سب سے خوبصورت، حسن والا، ہوں، اکبر سب سے بڑا، اصغر ہوں، سب سے چھوٹا، یعنی کہ، ہوں، ٹھیک ہے، اور ٹھیک احمد سب سے زیادہ حمد کیا گیا، ہے، یہ صحیح، بیسیکلی سپرلیٹو ڈگری بنا دیتا ہے یہ والا حمزہ وہی میرے منہ اسم سے کو آ نکل کے، رہا تھا کہ سپرلیٹو، یعنی الف جب پہلے آئے گا اسم سے تو وہ سپرلیٹو فارم آپ کو بتا رہے ہیں۔ بالکل، لیکن وہ صرف ٹھیک ہے، اسم میں آ رہا ہے نا، صرف اسم ماضی میں، یا مضارع میں نہیں آ رہا اس طرح، صحیح، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں تو یہ پریکٹس بھی سے لکھ آئیں گی لیتے نا ہیں نادیہ انشاءاللہ۔ باجی پوائنٹ پھر، ہاں یہ بھی لکھ لیتے ہیں ہم، تو اچھا یہ ہے۔ وہ ڈفرینٹ سر قسم کے کوشچن، حمزہ ہیں جو آپ کو شروع میں ملیں گے، تو ابھی تو آپ کے لیے نئی چیز ہے، لیکن جب انشاءاللہ لفظوں کو توڑنا شروع کرو گے تو خود بخود سمجھ آنی شروع ہو جائے گی۔ انشاءاللہ۔ سر ایک کوشچن۔ جی ضرور، السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ۔ السلام۔ سر آپ نے بتایا کہ حمزہ جو ہے نا وہ 3 وابل پر آتا ہے، وہ کون سے آپ نے بتائے تھے؟ ووولز ہیں ہی 3 بیٹا، ووولز آپ نے سیکھے ہوئے ہیں، جس طرح انگلش میں ہوتے ہیں نا اے ای آئی او یو، اردو اور جی عربی جی، کے بھی ووولز ہیں، وہ کون سے ہیں؟ واو یا الف، الف، صحیح، الف واو یا، تو انہی جی 3 جی پلیٹس کے طور پہ حمزہ کیونکہ چھوٹو سا ہے نا، تو وہ لفظ سے اگر آپ جی جی، جوڑو گے تو وہ آئین آئین کی طرح دکھے گا آپ کو، ہوں، تو اس لیے وہ جوڑتے نہیں ہیں، وہ ان 3 ووولز کو پلیٹس کے طور پہ، جس طرح کپ کو آپ چائے کے کپ کو رکھتے ہو نا پیرج کے اوپر، صحیح صحیح صحیح، بالکل بالکل صحیح، اس طرح آپ نے حمزہ کو، یہ 3 پرچیں ہیں آپ کے پاس، الف پرچ، صحیح واو پرچ اور یا پرچ، صحیح، بالکل تو ٹھیک، اس پرچ کے اوپر آپ نے پڑھنا اپنے حمزہ کو ہے، واو کو نہیں پڑھنا یا الف کو نہیں ہوں پڑھنا، امن جب آپ لکھتے ہو تو الف کے اوپر حرکت ڈال رہے ہو نا، امن، ہوں، لیکن یہ درمیان میں آیا ہے تو واو پہ آیا ہوا ہے، صحیح، بالکل ٹھیک، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بیسیکلی ہم کیوں کس طرح سلیکٹ کرتے ہیں، ہم پچھلے ہوں حرکت کو دیکھتے ہیں، مثلا جب میں نے خالی امن لکھنا تھا تو اب یہاں پہ زبر ہے نا، تو میں نے الف لے لیا، زبر کی دوستی کس کے ساتھ ہے؟ الف کے ساتھ، تو میں نے ہوں، الف کے اوپر حمزہ ڈال دیا، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پہ آپ صحیح، دیکھو لفظ کیا ہے، تُؤْمِنُ، ایسے ہی ہے، ہوں، جی تو جی، اب اس کے پیچھے کیا آیا ہوا ہے؟ حمزہ کے پیچھے کیا ہے؟ تا، تا کے اوپر کیا حرکت ہے؟ پیش،
تو پیش کی کس کے ساتھ دوستی ہے؟ واو کے ساتھ. تو اب واؤ پہ میں حمزہ لکھ دوں گی. صحیح. آئی سمجھ؟ بالکل صحیح. پھر ہم نے ایک ورڈ پڑھا ہوا ہے شیئن، پڑھتے ہیں نا شیئن، جی جی جی. شیئن. اب یہاں پہ آپ دیکھو کہ یا آئی ہوئی ہے پیچھے، ٹھیک ہے؟ ہوں. پیچھے کیونکہ یا آئی ہوئی ہے، یا کی دوستی کس کے ساتھ ہے؟ نہیں یہ نہیں مجھے پتا. زیر کے ساتھ نا، 3 تو حرکت ہوتی ہے ٹوٹل. صحیح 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 تو صحیح. آپ یہ دیکھو گے کہ یہاں پہ 2 دفعہ یا ہوتا ہے، ایک یا شئی کا ہے اور پھر یا کے اوپر ہی حمزہ ڈلی ہوگی، 2 یا ڈلی ہوتی ہیں. شیئن اردو میں بھی لکھتے ہیں نا. جی جی تو ایک شین ہے، اس کے بعد جی ایک جی. یا ہے ساکن والی، اور ہوں پھر ایک اور یا ہوتی ہے جس کے اوپر حمزہ ڈلی ہوتی ہے. تو ہوں. پیچھے کیونکہ یا آئی ہوئی ہے، حالانکہ وہ ساکن، اس پہ حرکت کوئی ہوں. نہیں ہے، تو پھر آگے بھی ہم نے یا لے لی، نہ زبر تھی نہ ہوں پیش تھی، یا تھی، تو پھر یا کی ہوں. دوستی یا کے ساتھ ہے. تو اس نے یا کے اوپر حمزہ ڈال دیا میں نے. یا کی دوستی زیر کے ساتھ ہے. زیر کے ساتھ ہے نا، لیکن یہاں پہ زیر نہیں ہے نا، یہاں ساکن ہے پیچھے، صحیح لیکن صحیح بالکل. حرکت تو ہے ہی نہیں نا، لیکن یا تو ہے نا وہاں پہ. یا تو ہے بالکل. تو پھر یا نے یا اس کو لیے اپنے پھر بلا لیا، صحیح. اپنے فرینڈ، اپنی یعنی کہ فرینڈس کو صحیح بلا لیتے ہیں حمزہ. جو ہے پچھلا لیٹر جو ہے صحیح وہ اپنی فرینڈ کو صحیح بلا لیتا ہے حمزہ رکھنے کے لیے. صحیح سارے بچوں صحیح کو بات صحیح سمجھ صحیح آئی ہے؟ بالکل بالکل آگے. کس جی طرح آ گئی ہے. فرق ہم لیٹرز لیتے ہیں. لیکن نہ ہم نے الف پڑھنا ہے، نہ ہم نے واؤ پڑھنا ہے، نہ ہم نے یا پڑھنا ہے. پڑھنا ہم نے حمزہ ہی ہے، سب پلیٹیں بدل ہوں رہی ہیں رکھنے کے لیے. ہوں بالکل صحیح. سارے بچوں کو سمجھ آیا یہ پوائنٹ کہ نہیں آیا؟ خاموشی چھا جاتی ہے، بتایا تو کرو. اچھے سے سمجھ آ گیا میم. باقی بچے کیوں نہیں بول رہے؟ جی باقی پریکٹس کرنا سمجھ رہے کہ چاہتی اس ہے میں بھی نہیں اپنی سمجھ ٹرن کا آئی. ویٹ کرنا پڑے گا. میں کہہ رہی ہوں باقی سمجھ بچے آئیے تھوڑا کہ نہیں. پریکٹس ہوگی تو صحیح طرح پھر سمجھ آئے گا، جب پریکٹس ہوگی تو پھر جی صحیح طرح جی، پتہ لگے گا کتنا سمجھ آیا. چلو. بہرحال صرف یہ بتایا ہے کہ ہم نے الف واؤ یا کو پڑھنا نہیں ہوتا، پڑھنا ہم نے حمزہ ہوتا ہے. لیکن حمزہ جب بھی آتی ہے درمیان میں تو وہ ان 3 واولز میں سے کسی ایک کے اوپر پلیٹ کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. یہ الف واؤ یا، اس پلیٹ کے اوپر ہم حمزہ کو لکھ دیتے ہیں، لیکن پڑھتے ہم حمزہ ہیں کیونکہ اصل میں تو حمزہ ہی ہے نا. اچھا جی، اگلا بچہ کون ہے میرے پاس؟ فرا صابری. جی آپ کے لیے ورڈ ہے. السلام وعلیکم علیکم میم، السلام. کیا حال ہے؟ آپ کو بہت بہت مبارک ہو، بچوں کو اللہ خیر میں جمع کرے. اللہ کا شکر، بالکل. آمین جزاک اللہ. آمین آمین. ہماری سب کی الحمدللہ. طرف سے بھی بہت مبارک میم. خیر مبارک. بس آپ سب کی دعائیں تھیں، اللہ میاں نے ہر معاملے کو بہترین طریقے سے انجام دیا، اور شکر ماشاءاللہ سب چیزیں الحمد ٹھیک للہ. ہو گئیں. الحمدللہ، اللہ مبارک. البینات. جی ال تو ہو گیا میم، معرفہ کا الف لام. ٹھیک. اور بین، با یا نون ہو گئے اس کے حروف مادہ. ٹھیک. بینات، اور جو آت ہے وہ ہو گیا کیا کہتے ہیں، جمع مؤنث. بالکل ٹھیک ہو گیا. صاف صاف صاف. تو اب یہ کیا ورڈ ہے؟
یہ ہے کھلی ہوئی نشانیاں. نہیں کیا ہے، میں نے کہا اور نا ال تین ال آپ نے ال بتانا ہے، اسم ہے، فعل ماضی ہے یہ کہ فعل مضارع ہے؟ اسم ہے میم، یہ اسم اسم ہے، ہے. ٹھیک ہے. جی یعنی کہ ال نے بتا دیا کہ میں اسم ہوں، جی ٹھیک ہے. ال نے کیا بتا دیا کہ میں اسم ہوں، اور اسم میں بھی میں معرفہ اسم ہوں، معرفہ جی ٹھیک ہے نا، کیونکہ ال عام اسم کو خاص بنا دیتا ہے، نکیرہ اسم کو معرفہ بنا دیتا خاص ہے، کرتا کامن ناؤن اور کو پراپر ناؤن بنا دیتا ہے. تو ال کو دیکھتے ہی ہم بتا سکتے ہیں کہ لفظ اسم ہے، خاص والا اسم، پراپر ناؤن، معرفہ اسم، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد عدد کیا ہے، آخر میں جو الف تے ہوتی ہے یہ پلورل بنانے کے لیے ہوتی ہے. مؤنث کو جب ہم نے پلورل بنانا ہوتا ہے، مذکر کے لیے ہم واو نون لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مؤنث کے لیے ہم کیا لگا دیتے ہیں، الف تے. اور مذکر کے لیے اسم کی واو نون، ٹھیک ہے. جمع کے لیے واو نون ہوتا ہے جمع مذکر، اور الف تے ہوتا ہے جمع مؤنث. کلیئر ہے سب بچوں کو؟ جی بالکل. جی باجی بالکل الحمدللہ. الحمدللہ. میم یہ جو یہاں پہ شد آئی ہوئی ہے، جی یہ اس کا یہ کچھ زیادہ ایڈوانس لیول ہے. کیا، کون سا؟ البینات، یہاں پہ وہ جو شد ہے یہ تو جی دو یا کو ریپرزینٹ کر رہی ہوگی نا پھر. نہیں بیٹا، میں نے شروع میں پڑھایا تھا، میں پھر رپیٹ کر دیتی ہوں کہ میں نے یہ بتایا تھا کہ اگر تین حرفی مادہ ہو، قاف، تے، لام، اور اس کے سینٹر میں ایک شدہ آئی ہوئی ہو، ٹھیک ہے، تین حرفی مادہ ہے اور اس کے سینٹر میں شدہ آئی ہوئی ہے، تو اس میں کچھ اضافی میننگ آ جاتے ہیں. ایک کام کا مسلسل ہونا، کام کا بار بار ہونا، یعنی کہ مسلسل تسلسل کے ساتھ کام کا ہونا، ٹھیک ہے، اور اس میں مبالغہ یا شدت پائی جاتی ہے. مبالغہ کیا ہاں ہوتا ہے کہ بڑھا چڑھا کے، یہ اضافی میننگ اچھا. داخل ہو جاتے ہیں شدہ کی وجہ سے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ دو دفعہ تے ہے. اگر سینٹر میں آئے، ٹھیک ہے، تین حرفی مادہ ہے، اب اگر خالی قتل لکھا ہوگا تو بس اس کا مطلب ہے قتل کیا. قتلا، قتلا کا مطلب ہوتا ہے اذیت دے دے کے، ٹارچر کر کر کے قتل کا کرنا، ٹھیک ہے. جی اگر لکھا ہوا ہے زاربا، زاربا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مارنا. مارنا، مارا، ماضی ہے نا، مارنا تو اسم جی بن جاتا ہے نا، مارا. جی مارنا. جی جی زاربا، اس نے مارا. اب اگر یہ ہوگا ضربا تو کیا مطلب مارا. ہے؟ ہاں سربا مارا جاتا ہے. نہیں نہیں بیٹا، ابھی بتایا ہے کہ بہت زیادہ کام سربا کا بار کہ بار وہ کرنا، با- بہت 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 بار بار اور بہت بہت زیادہ مارا. بہت بہت زیادہ مارا، زیادہ بار بار مارا، مارا، شدت. شدت کے ساتھ جی مارا، ٹھیک ہے. جی ایک تھپڑ مار کے رک نہیں گیا، کئی چانٹے مارے یا کئی ٹھڈے مارے یا کئی تھپڑ مارے، یا ڈنڈے سے مارا تو کئی ڈنڈے مارے، لاتیں ماری. آئی سمجھ؟ میم یہ مزید فی آ گیا پھر. ابھی ہم تو مزید فی تو کچھ نہیں پڑھ رہے نا، جی جی وہ کچھ کچھ ذہن میں دوبارہ سے وہ وہ ابھی یہاں پہ مینشن یادیں. کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا. جی جی ٹھیک ٹھیک ٹھیک. صرف بات ہم شدہ کو سیکھ رہے ہیں کہ اگر تین حرفی ٹھیک. مادہ ہو اور بیچ میں شدہ آ جائے تو یہ ایک اضافی میننگ داخل ہو جائے گا اس لفظ کے اندر. جی علامہ کا مطلب ہوتا ہے پڑھایا، علم دیا، ٹھیک ہے. علامہ کا کیا مطلب ہے؟ علم دیا.
علامہ बार बार سکھایا पढ़ाना और बहुत بار ज्यादा بار. पढ़ाना بالکل، और बहुत یعنی ज्यादा. کہ علم القرآن، یہ واقعہ ہم نے پڑھا تھا حضرت جب آدم علیہ السلام کا واقعہ آتا ہے قرآن مجید کے اندر، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر میں نے علم القرآن، میں نے ان کو سکھا دیے اسماء، بہت سارے نام، ٹھیک ہے۔ جی اب وہاں پہ علامہ کا ورڈ آیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ، جیسے ہم بچپن میں سٹوریز پڑھتے تھے نا کہ ایک جادوگرنی ہوتی تھی یا ایک وہ سنڈریلا تھی اور وہ ایک آ گئی میجک کرنے والی، اس نے اپنی سٹک کے ساتھ جادو کیا، ٹن کیا، جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کن فیکون، اللہ فرماتے ہیں کن ہو جا، تو ایک دم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ اللہ نے کن نہیں کہا، اللہ تعالیٰ چاہتے تو کن کہہ کے پورا سکھا دیتے نا حضرت آدم علیہ السلام کو، لیکن وہاں جی کیا جی. لکھا گیا لفظ علامہ، یعنی کہ علم ایک دفعہ الاسماء. نہیں سکھایا، بار بار کئی مرتبہ سکھایا، اسماء تمام نام، ٹھیک ہے۔ یہ آپ پہلے ہی پارے میں واقعہ ہے، اس کو پڑھنا جا کے، یعنی کہ جی اب ایک عام پڑھنے والے کو تو وہی علم کا لفظ نظر آئے گا، اس کو تو پتہ نہیں چلے گا کہ کیا اس سے مراد ہے، یہ شدہ کیوں آئی ہوئی ہے۔ ہم سالوں سے بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، ہم نے کبھی غور بھی نہیں کیا، لیکن اب اس کو صحیح، سیکھنے بالکل کے بعد صحیح ہمیں ہے. پتہ چل گیا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ نے کئی مرتبہ سکھایا، مطلب وہ انسان تھے نا، یعنی جی وہی نا، مائنیوٹرس ڈیٹیل کے ساتھ پڑھایا، بتایا، سکھایا. بالکل ٹھیک ہے نا، تو بات صحیح سمجھ میں آئی صحیح. آپ کو؟ جی جی. جی اچھا جی. باجی الحمد ایک بہت تو سی شد آ دلچسپ جائے، بات ہے، بہت تا زبردست. آ جائے، اور تیسری چیز کیا بتائیے میم آپ نے؟ نہیں یاد ہے شاید آپ نہیں نے تیسری بتایا چیز کیا بیٹا، سینٹر والا لیٹر، خالی خالی سینٹر والا لیٹر اگر جب شد ہو تین جائے حرفی مادہ ہو تو اور اس کے بیچ تین میں حرف شد ہو۔ اس کے درمیان میں شد آ جائے. اچھا، کئی مرتبہ آپ دیکھو گے کہ آخری حرف پہ شد ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ تو سینٹر میں شد ہے نا، آخر جی میں شد ہوگی، مثلا آپ سورۃ فاتحہ کھول لو، تو وہاں پہ میں آپ کو ابھی دکھاتی ادھر ہوں۔ ہی ہے، اشد العذاب، یہاں ابھی ادھر ہی ہے جہاں پڑھا رہی اچھا میں نے اب بند ہوں، کر دیا 86 پہ، سائڈ پہ. اس میں آپ دیکھو رب، الحمدللہ رب اب رے اور بے دو ہی ورڈز ہیں، اور لاسٹ لیٹر پہ شدہ ہے، اب یہ کوئی سینٹر میں تو نہیں ہے نا، جی جب لاسٹ لیٹر پہ شدہ ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ مادے میں دو مرتبہ آیا ہوا ہے۔ اس کا مادہ کیا ہے؟ دو حرفی مادہ تو نہیں ہوتا نا، تین حرفی مادہ ہوتا ہے، جی کبھی کبھی چار اور کبھی کبھی پانچ بھی ہوتا ہے، مگر دو حرفی مادہ نہیں ہوتا۔ تو اب جو آخری جی. حرف پہ شد ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ دو دفعہ ہے۔ اس کا روٹ ورڈ میں پوچھوں گی رب کا کیا ہے تو آپ کیا کہو گے؟ رے بے با بے، دو دفعہ ہوگی. ہاں۔ اب آخری بعد حرف پہ شدہ را ہو تو اس با کا مطلب ہوتا با. ہے ٹو ٹائمز، جی آئی ٹھیک ہے. سمجھ؟ جی اب یہاں جی پہ باجی دیکھو، آگے الحمدللہ. یہ میم اللہ آگے حافظ. سے میم یہاں پر جو ہے، 86 آیت میں اشد العذاب، تو یہاں پر یہ اس رول کے اکارڈنگ آتا ہے کہ یہ کچھ اور ہے. میرا نا بیٹا آج اینک نہیں ہے تو میں آیت نمبر میں پڑھ ہی نہیں پا رہی۔ اچھا اچھا اچھا، یہ جو ہم آیت جہاں بینات آپ نے پڑھا نا، اس سے اوپر والی آیت میں، اس سے اچھا، اوپر 85 آیت میں. وہ میں نے وہ ایسے رینڈملی کھولا تھا، وہ صفحہ بھی بند کر دیا میں۔ اچھا اچھا، صحیح صحیح صحیح. اچ- یعنی الف شین زبر دال شد دال زیر دی اشد دل عذاب، تو یہاں جو دال کے اوپر شد ہے، یہ جی اسی معنوں میں آئے گا جیسے رب جی، کے معنوں میں شد آپ نے شد بتایا. شدید، اس کا روٹ ورڈ شدید ہے نا، ہمارا اردو کا ورڈ ہے شدید، شدید عذاب، اچھا، شین ہاں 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 ہاں، بالکل. شین دال، یہ دال ہم اردو میں ایسے لکھتے ہیں نا، جی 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 تو جی. اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ چار حرف ہوں تو ایکسٹرا کیا ہوتا ہے؟ میں نے پڑھایا تھا ایکسٹرا ہمیشہ واول ہوتا ہے، تو واول کو نکال صحیح دو تو کیا صحیح بن گیا؟ صحیح. یا چین دال یا دال، نکلا شین چین دال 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 دال. بن گیا نا۔ ہوں.
ये भी मतलब रूट वर्ड के मानों में ही आ रहा है। जी जी, तो 2 दफा हो गया ना दाल। दो इसी दफा तरह हो हम गया, और अगर शिद्दत, अलिफ स्टार्ट में आ गया तो इसका मतलब अभी जो आपने बताया कि मतलब बहुत एक्स्ट्रा, सबसे बड़ा सुपरलेटिव डिग्री के तौर पर बहुत ज्यादा अजाब, जैसे बिल्कुल आहसन और अकबर आपने बताया। बिल्कुल ठीक हो गया। जजाकिल्लाह खैर। वो कहते हैं ना, गिरें खुलनी शुरू हो जाती हैं। हाँ हाँ, देखें आज इतना कुछ खुल रहा है कि जैसे हमने कभी ये सब लफ्ज पढ़े हुए हैं, कभी इतना गौर ही नहीं किया इस बात पर। बिल्कुल। तो ये बहुत सारे, जिसमें आप उर्दू में देखो ना, हम कहते हैं वो बहुत जिद कर रहा था। गौद, हम्म। जिद। अब दो हरफी दो लफ्ज लिख देते हैं ना हम, तो दो हरफी तो रूटवर्ड होता ही नहीं। हम्म। यही आप अरबी में जी देखोगे जी तो जी। दाल पे शत पड़ी होगी, और इसका रूटवर्ड क्या होगा? हम्म। गौद, दाल दाल। अदद, हम्म। हम कहते हैं आइन, दाल दाल, अदद। ये अरबी में देखोगे तो इसी से लफ्ज बना है इद्दत। आप देखोगे दाल पे शद्दा है, हम्म। इद्दत, ते अजाफी है इसमें। आइन दाल दाल, ये हम्म। रूट वर्ड है। हम्म। इद्दत में भी आप गिनती करते हो ना, अदद भी गिनती को कहते हैं। जी जी यानी कि जी आप जी जी चार जी जी महीने जी। 10 दिन की गिनती कर पूरी करते हो। अदद ही सही से ये सही। वर्ड बना है। ठीक है। सही। और कोई जहन में आपके आ रहा है ऐसा वर्ड? हज, हा, हज। हम्म। तो हज भी जब आप देखोगे तो जीम पे शद्दा होती है। सही। क्या रूट वर्ड है? हाँ जीम जीम। हा जीम जीम। इसी तरह जिन, जिन्नात जो होते हैं, जी जी जिन जी जी। तो का भी जिन, ये जिन के जीम ऊपर और भी नून शद्दा नून हो होगी। गई है। और इसी को जब हम प्लूरल बनाएंगे तो आप देखो जिन, और इस पे शद्दा आ जाएगी, जिन्नात। ऐसे लिखते हैं ना हम्म। जिन्नात। अलिफ ते अभी मैंने बताया बिल्कुल प्लूरल, बिल्कुल। मोन्नस प्लूरल के लिए। और नून के ऊपर देखो शद्दा आ गई, यानी कि 2 दफा नून है। हम्म। हम्म। दो हरफी मादा तो नहीं होता ना? सही सही। ठीक है, बात समझ आ रही है? बहुत अच्छे से। हक, ये भी हमारा वर्ड है, हक। हक अदा करो। अब यहाँ पे भी काफ पे हम्म। शद्दा होगी। अब इसी को हम दोबारा हम्म। उर्दू में लिखते हैं हकूक। हकूक में जी, 2 काफ आ यही गए मेरे कि नहीं माइंड आ में गए? आया। हकीकत, हकीकत, 2 काफ आए हैं कि नहीं आए? हम्म। तो फिर रूट वर्ड क्या हुआ? हा काफ काफ। काफ। तो आखिरी हरफ पे शद्दा हो तो उसका मतलब है ये लेटर 2 दफा है। और अगर सेंटर में शद्दा हो तो उसका मतलब है कि उस काम का, जो भी वो रूट वर्ड है ना, वो काम बार बार होना, और शिद्दत के साथ, मुबालगे के साथ होना। ठीक है, बात समझ आई? अब फर्क जी याद है आप लोगों को? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी इंशाल्लाह। जी मैम, जज़ाकल्लाह खैर। जरा ये वाली रिपीट करें, अगर दरमियान में हो तो वो तय मुबालगा, काम और का बार अगर बार होना, बार बार जी। और मुबालगा और या शिद्दत के साथ होना। अगर लास्ट पे हो तो वो लफ्ज 2 दफा होता है, और ऐसे ही है आखिरी ना? पे होगा तो वो लेटर 2 दफा मादे में आएगा। जी ठीक है। लिखा हुआ आपको एक नजर आ रहा है, लेकिन है वो 2 दफा। ठीक है। वो शद दे के ना उसको आपस में, इसके लिए एक वर्ड होता है इदगाम या मुदगम। एक दूसरों के अंदर वो अम, क्या इसको कहेंगे, मर्ज कर देंगे एक दूसरों के अंदर। एक जीम दूसरे जीम में मर्ज कर देंगे। इसके साथ मानी में फर्क नहीं पड़ेगा, ये जो दो हरफी मादा हाँ, असल में मानी में है कोई तो फर्क नहीं तीन, पड़ेगा। तीन हो गए, लेकिन बस वो उसको ये शॉर्ट कर जब दिया है। दरमियान में, इंग्लिश में जब हम कहते हैं दरमियान कुड में। नॉट जी को कुडंट, शुड जी नॉट को जी। अब शुडंट, कैन नॉट को एब्रीविएट किया। कैंट, इज नॉट हम्म। को इजंट। तो जिसको वो शॉर्ट करते हैं, ये भी शॉर्ट किया हुआ है उसको, वर्ड को। जबकि दूसरा जो है दरमियान वाला, वो मीनिंग में काफी उसके तब्दीली अंदर लाएगा।
मीनिंग में वो अच्छी खासी तब्दीली, शिद्दत बिल्कुल आ गई, मुबालगा आ गया, बार बार होना आ गया, बिल्कुल। तो ठीक हो गया मैम, जज़ाकिल्लाह खैर। अच्छा, कौन सा बच्चा रह गया, इसकी बारी नहीं आई? मेरी समिया। समिया। आपका मैंने शुरू में नाम पुकारा था, आपने आगे से बोला ही नहीं। नहीं, असल में ना वो नेट ड्रॉप हो गया था ना बीच में। अच्छा, आपके लिए वर्ड है जी मुसद्दिकुन। मुसद्दिकुन। मीम मु मुसद्दी मुसद्दिकुन। अच्छा, पहले इसका मादा निकालूं। जी, लफ्ज को तोड़ के आपने रद्द ये करना होगा, है। मीम का मुझे नहीं पता कि ये किस लिए इस्तेमाल होगा, लेकिन सौद दाल और काफ मादा होगा। मीम का मुझे बताएं। जी, आपने, इसका मतलब है हमें लेट ज्वाइन की है। हमने जी, बिल्कुल शुरू में पढ़ा था कि शुरू में मादे से पहले मीम, इसको कहते हैं मीम अजाफी। मीम अजाफी। जी ठीक है, ये मैं जब लिख भी लेती हूँ। आता है ये इसम की निशानी है, यानी कि सिर्फ इसम में आता है और किसी लफ्ज में नहीं आ सकता। तो इस मीम अजाफी को देखते या बता दोगे अगर मादे के अलावा आया हुआ है और मादे से पहले आया हुआ है, ठीक है? तो मादा तो इसका यही है ना, सौद दाल काफ। बिल्कुल, तो मीम जो है इसका मतलब होता है वाला, वाले, अच्छा वाली, यानी कि जो भी आपके जुमले के साथ सूट करता है। जी ठीक है। अब ये इसम है, इसम किसको कहते हैं? नाम को। जी, नाम, जगह, चीज, नाम किसी भी, को भी। किसी भी चीज का नाम। नाम नाम है। का मतलब है ये लफ्ज नाम है ना, तो नाम के जी तौर पे तर्जमा करोगे। जी। और मीम का मतलब है वाला, जी, तो क्या तर्जमा सच्चाई करोगे? वाला। जी, सच्चाई वाला। सच्चाई वाला या मुसद्दिक सच्चा, सच्चा। सच बोलने वाला। सच, सच बोलने वाला, हाँ। सच्चाई वाला वाला आ या गया सच ना बोलने बीच में, वाला। सच सच बोलने बोलने वाला ज्यादा वाला। अच्छा है। सच बोलने वाला। ठीक है, तो ठीक ये है। नाम हो गया ना सच बोलने वाला, यानी किसी शख्स जी को के बारे में आप बता रहे हो कि ये मुसद्दिक है, यानी कि सच बोलने वाला। ठीक है, तो ये शुरू में मादे से पहले, अगर आपने पहले नहीं पढ़ा हुआ तो लिख लो, मादे से पहले अगर अजाफी मीम हो तो ये इस्म की निशानी है। और इसका मीनिंग क्या होता है? जी, मैंने लिख वाला, लिया। वाले, वाली। मसलन मस्जिद, सजदे वाली जगह। हाँ जी। फिर ये साजदा इसका रूट वर्ड होगा, और मीम जो अजाफी मीम है वो इस्म की निशानी है। ऐसे ही बिल्कुल है। ऐसे ही है, यानी कि सजदे वाली जगह, वाली आना है ना। जी मस्जिद किसे जी, कहते हैं? वाली हो गया, सजदे और वाली जगह। साजदा सजदा, और वाली और सजदे वाली जगह। ठीक है। मशरिक, मीम अजाफी मीम है इस्म की निशानी, और शारा का रूट वर्ड होगा। बिल्कुल। उर्दू में हम नमाज पढ़ते हैं ना इशराक की। जी इशराक जी, की नमाज कब इशराक। होती है? जी, वो 10 बजे तक। नहीं, क्या क्या कब होती है? टाइम तो है, लेकिन कब होती है? जब सूरज निकला हो तो। तो मशरिक से क्या होता है? मशरिक से सूरज निकलता है ना। तो फिर इसीलिए उस नमाज का नाम है ना इशराक। इशराक। जी, ये भी उसमें भी आज शिरक मुझे ही आ पता रहा है चला ना। कि उस वजह से नाम है। बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मशरिक, सूरज निकलने वाली जगह, सूरज जी के ठीक है। तलू होने वाली जगह, यानी कि शिरक कहते हैं जहाँ पे सूरज तलू हो, उस जगह को कहते हैं। और जब सूरज तलू हो जाता है तो इशराक की नमाज हो जाती है। और मगरिब, फिर मगरिब होगा ना, गरबा, गुरूब होने वाला, बिल्कुल, यानी गरूब होने वाली जगह। जगह मतलब जगह। तो नाम है फिर ना। हमने कहा ना किसी जी, भी चीज, शख्स या जगह का नाम, ऐसे ही हम कहते हैं हाँ, ना इसम। जगह। जी, इस्म की निशानी यही है ना, चीज, हाँ, किसी भी चीज, जगह, शख्स का नाम, इस्म की हाँ, तो निशानी यही जगह है के ना। नाम को भी इसम कहते हैं ना। तो ये जगह है ना, जी कि जहां से सूरज तलू हो जी रहा है, जहां सूरज गरूब हो रहा है, जहां पे सजदा किया जा रहा है। ठीक है, तो ये जगहों के नाम है।
जी। और सच बोलने फिर ये वाला ये मगरिब की किसी नमाज शख्स का भी नाम ऐसे ही है। है ना कि जब सूरज गुरूब हो तो फिर पढ़ते हैं ना। बिल्कुल। आई समझ आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैंने पहली दफा ये इशराक का पढ़ते थे नमाज, लेकिन ये नहीं था पता कि क्या है। अब पता चला कि इसका नाम ये कैसे है। बिल्कुल सही। लफ्जों को खोल लेंगे ना तो आपको तर्जमा करना खुद ब खुद आएगा। अच्छा, अगला बच्चा आ जाए जी। कौन सा रह गया है? टाइम क्या हुआ है? मुझे तो घड़ी बच्ची सात। मैं रह गई हूँ। जी 7 बज गए हैं। जो जाना चाहता है वो जा सात सकता है, बजे। जो सुनाना चाह रहा है वो सुना ले। ठीक है, जिसकी बच्ची बारी। मैं रह गई हूँ। हमना, हमना। आपको मैं मैं रीड वर्ड कर देती हूँ। दूंगी। यून। सुनती रहूंगी। अच्छा नहीं, ये अभी हमने पढ़ा नहीं है। यकफुरूना, यकफुरूना। जी बच्ची। यार जो है वो यतान में से है। फिर नजारे का वाव नून जो है वो जमा की निशानी है। हम्म, और अ, कफर जो है वो बीच का रूट वर्ड है। कुफर ठीक है। करना, इनकार करना। ठीक है। ये फेल मुजारे बनता जमा मुजक्कर फेल मुजारा। बिल्कुल ठीक हो गया। तर्जमा क्या होगा? वो सब कुफर करते हैं करेंगे। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। वो सब कुफर करते हैं करेंगे। यार मुश्किल बात तो नहीं है ना कोई? नहीं बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा। आपने आज बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन की। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। जी, कोई और बच्चा रह गया है जिसने नहीं सुनाया? उनजा, उनसा, आपने सुनाना है बेटा? यस मैम। जी, आपको भी जल्दी से दे दूं। कद्दमत, किधर? कद, कद्दमत। जी, काफ दाल मीम इसका रूट वर्ड है। ठीक है। और इसके दरमियान में शब्द है तो ये मुबालगे का होगा, जोर देने बिल्कुल, वाला। बिल्कुल ठीक हो गया। और और ते साकिन क्यों आया आखिर में? ता जो है वो किसकी अ, निशानी है? अभी तक हमने जो पढ़ा है 3 सवाल हैं। इस समय फेल माजी है, फेल मजारे है। निशानी को देख के बताना है। ये तान, ये तान आया हुआ ये है तान शुरू में? मुजारे में ये मादा आपने क्या बताया है? नहीं। काफ दाल मीम कदम। तो उससे पहले लामत मुजारे लगी हुई है। नहीं, मादे से पहले आती है ना लामत ये माजी मुजारे। होगा, पहले माजी। तो इसका जी मतलब क्या हुआ? पहले माजी। बिल्कुल, आपको कहना निशानियां देखनी है। अगर मुजारे होगा तो ये तान का आना मस्ट है। जी इसका मतलब है ये मुजारे नहीं है जी तो या ठीक है। इसम है या माजी है। तो 5 ते मैंने पढ़ाए थे कि नहीं छुट्टियों से पहले? जी ते साकिन त ती तू। ये किस में आ रहा था? मादे के फौरन बाद मैंने बहुत सारे ते पढ़ाए थे। ते साकिन, त, ती, तू, तुमा, तुम, तुन्ना। ये किसके एंड पे आते हैं? किसकी निशानियां सीखी थी हमने? फेले माजी। फेले माजी की निशानियां सीखी थी। ते साकिन, ते जबर, ते जेर, ते पेश, और तुमा, और तुम, और तुन्ना। ठीक है, ये मैंने आपको सिखाया था कि ये मादे के फौरन बाद अगर ये वाले ते होंगे तो ये माजी अल्फाज में आते हैं, फेले माजी में। ठीक है। जी ठीक है।
تے ساکن تھا غائب مؤنث کے لیے، ت تھا تو ایک مذکر، تی تھا تو ایک مؤنث، اور تو تھا میں. جی یہ آپ لوگوں نے یاد کر کے آنا ہے اگلی دفعہ، تے کی ساری شکلیں. اور یہ جب بھی آئے گا مادے کے فوراً بعد تو یہ کنفرم بات ہے کہ یہ فعل ماضی ہے. یہ صرف اس میں آتا ہے، نہ اسم میں آتا ہے نہ فعل مضارع میں آتا ہے. کلیئر ہے؟ جی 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 تو کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ قدم اٹھانا، قدم اٹھانا. جی اس تے ساکن ہے تو غائب مونس ہوگا نا، جی واحد غائب مونس. ایک واحد غائب مونس نے قدم اٹھایا، جی قدم اٹھایا. گولتے نہیں مونس کے لیے ہوتی. بیٹا وہ اسم میں آتا ہے نا بیٹا، گولتے. ابھی میں نے بتایا اسم تو نہیں ہے یہ، گولتے تو اسم میں آتا جی ہے. ٹھیک ہے. واحد مؤنث میں گولتے آتی ہے، پھر آتا ہے تانی اور آتن. ابھی میں نے بتایا الف تے کس میں آتا ہے؟ جمع مؤنث میں. ٹھیک ہے، جی وہ اسم میں آتا ہے. تو ہم تو بتا رہے ہیں کہ یہ والا جو تے ہے، تے ساکن، تے زبر، تے زیر، تے پیش، یہ سب فعل ماضی میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. جی چلیں جی آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں. کوئی بچہ ابھی رہ تو نہیں گیا؟ سب ہو گئے ہیں؟ چلیں آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم مزید اسی طرح پریکٹس کریں گے. جب تک انشاءاللہ آپ کو سمجھ نہیں آتی ہم اسی طرح پریکٹس کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے، پھر ہم انشاءاللہ سورۃ فاتحہ آپ لوگوں کو سمجھ آنی شروع ہوئی ہے نماز میں اب جو آپ پڑھتے ہو تو؟ سمیہ کہ پہلے سے آتی ہے؟ چلیں جی اللہ حافظ.